بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے آپ تمام لوگ بخیر وافیت ہوں گے الحمد ہم لوگوں نے تاب مطلو کی بحث شروع کر دی تھی اور اس کا پہلا پارٹ یا پہلا جز جو کہ نعت ہے صفت ہے اس کی بحث کو ہم لوگ مکمل کر چکے ہیں اور شروعات میں تاب مطلو کے کی بحث کے میں یہ بات آ چکی ہے کہ تاب وہ چیز ہوتی ہے جو اپنے متبوع کو فالو کرتی ہے اعراب میں اعراب میں فالو کرتی ہے تو جو حال اعراب کی حالت مطبوع کی ہوتی ہے وہی تابع کی ہوتی ہے تو سب سے پہلے اس میں اس ضم میں ہم لوگوں نے صفت کو جانا اور صفت کن کن طریقوں سے استعمال ہوتی ہے اس کی کیا کیا خاصیتیں ہیں یہ ساری چیزیں ہم لوگ پچھلے سبق میں پڑھ چکے ہیں تو اگر آپ نے وہ ویڈیو نہ دیکھی ہو تو براہ کرم اس ویڈیو کو دیکھ لیں آج ہم لوگ تاب مطبوع کے دوسرے جز یعنی جو کہ عطف ہے اس کا بیان پڑھیں گے تو آئیے شروع کرتے ہیں صاحب کتاب کہتے ہیں کہ عطف وہ تابے ہے عطف وہ تابے ہے جو مطبوع کے بعد بواسطہ حرف عاطفہ آتا ہے تابے کا مطلب سمجھتے ہی ہیں فالو کرنے والا مطبوع جس کو فالو کیا جا رہا ہے یعنی جس کو تابے کیا کرتا ہے فالو کرتا ہے کس لحاظ سے فالو کرتا ہے اعراب کے لحاظ سے فالو کرتا ہے کہہ رہے ہیں وہ تابع ہے جو متبوع کے بعد بواستہ حرف آتفہ آتا ہے یعنی یہ ایسا تابع ہے جو ڈائریکٹ نہیں آتا ہے بلکہ متبوع اور اس تابع کے درمیان میں ایک حرف عاطف ہوتا ہے کیا ہوتا ہے ایک حرف عاطف ہوتا ہے جیسے مثال آگے آ رہی ہے تو اس تابع اور متبو کے درمیان حرف عطف آتا ہے آگے جو بات کہہ رہے ہیں وہ اردو کیا ایک بہت مطلب مشکل اردو ہے جس کو مبتدی طلبہ کو سمجھنے میں دشواری ہوتی ہے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اور یہ تابع اپنے مطبوع کے ساتھ نسبت میں مقصود ہوتا ہے ٹھیک ہے یعنی یہ جو تابع ہوتا ہے یہ ایسا نہیں ہوتا ہے کہ اس کا کوئی مطلب نہ ہو بلکہ جو حکم اور جو خبر اور جو چیز مطبوع کے بارے میں بتائی جا رہی ہے وہی چیز خود تابع پر بھی اپلائی ہوتی ہے خود تابع بھی اس سے مراد ہوتا ہے مثلا ہم اسے پہلے اردو میں سمجھتے ہیں اردو میں کہا جائے کہ زید اور عمر آئے تو اب دیکھیے سب سے پہلی چیز کیا کہی کہ بواسطۂ حرف آتفہ آتا ہے تو اور بواسطۂ حرف آتفہ ہے پھر کہہ رہے ہیں کہ جو بات کہی جا رہی ہے جو نسبت نسبت یعنی جو بات کہی جا رہی ہے اس میں یہ بھی تابع بھی کیا ہوتا ہے مقصود ہوتا ہے تو جب ہم یہ کہتے ہیں کہ زید اور عمر آئے تو ہمارے کہنے کا صرف یہ مطلب نہیں کہ زید ہی آیا بلکہ ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ زید بھی آیا اور عمر بھی آیا تو جو آنے کی نسبت ہے جو آنے کی بات ہے آنے کی جو خبر ہے وہ زید کے تعلق سے بھی صحیح ہے یعنی زید بھی اس کی مراد ہے اور عمر بھی اس کی مراد ہے تو یہی کہہ رہے ہیں کہ عطف وہ تابع ہے جو مطبوع کے بعد بواسطہ حرف عاطفہ آتا ہے اور یہ تابع اپنے مطبوع کے ساتھ نسبت میں مقصود ہوتا ہے یعنی جو خبر جملے میں بیان کی جا رہی ہے وہ صرف متبوع کے ساتھ خاص نہیں ہوتی یعنی صرف زید کے ساتھ خاص نہیں ہوگی بلکہ جا کا جو حکم ہے وہ امر پر بھی لاگو ہوگا یعنی زید بھی آیا اور امر بھی آیا یہی بات اس جملے سے بتانا چاہتے ہیں کہ یہ تابع یعنی یہ جو عطف معتوف جو ہوتا ہے یہ اپنے مطبوع کے ساتھ نسبت میں یعنی جو بات کہی جا رہی ہے نسبت جو بات کہی جا رہی ہے مقصود ہوتا ہے یعنی وہ بھی اس حکم میں شامل ہوتا ہے آگے دیکھیے مزید وضاحت کر رہے ہیں کہ اس میں زیدن معتوف علی ہے زیدن کیا ہے یہ جو زیدن ہے یہ معتوف علی ہے اور واؤ حرف عاطفہ ہے جیسا کہ شروع میں کہا تھا کہ مطبوع کے بعد بواسطۂ حرف عاطفہ آتا ہے تو واؤ کے بعد آیا امر تابع ہے کیا ہے امر تابے جسے ہم اصطلاح میں کیا کہیں گے معتوف کہیں گے اور امر معتوف ہے اور آنے کی نسبت یعنی بات کیا بتائی جا رہی ہے کہ زید آیا تو اس آنے کی نسبت میں دونوں برابر ہیں دونوں مقصود ہیں دونوں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ زید بھی آیا اور امر بھی آیا یہی اس جملے کا یعنی کہ یہ تابع اپنے مطبو کے ساتھ نسبت میں مقصود ہوتا ہے یعنی جو بات مطبو کے بارے میں کہی جا رہی ہے جو بات معتوف علیہ کے بارے میں کہی جا رہی ہے وہی بات معتوف کے لیے بھی کہی جا رہی ہے دونوں حکم میں کیا ہے برابر ہیں دونوں حکم میں مقصود ہیں تو یہ ہے ٹھیک ہے جو کہ تابع ہیں اب کہہ رہے ہیں کہ چونکہ یہ جو تابع ہے یہ ایک کسی حرف کے واسطے سے آتا ہے یعنی پہلے مطبوع کے بعد کوئی حرف عاطفہ آتا ہے پھر اس کے بعد یہ تابع آتا ہے تو کہہ رہے ہیں کہ ایسے حروف عاطفہ کتنے ہیں تو بتا رہے ہیں کہ حروف عاطفہ دس ہیں حروف عطفہ کتنی ہے تعداد کتنی ہے دس ہے واؤ فا صما حتا اما او ام لا بل لا یہ دس حروف ہیں جو حرف عطف کا کام کرتے ہیں یعنی جوڑنے کا کام کرتے ہیں جسے ہم انگلش میں کیا کہتے ہیں کنجکشن کا کام کرتے ہیں ٹھیک ہے جوڑنے کا کام کرتے ہیں جب ضمیر مرفو اب کچھ احکام بتا رہے ہیں کہ ایسے یعنی ماتوف علی کیسا ہونا چاہیے تبھی آپ اس پر عطف کر سکتے ہیں وہ چند کوالٹیز اور چند احکام بیان کر رہے ہیں کہہ رہے ہیں کہ جب ضمیر مرفو متصل پر عطف کیا جائے ضمیر مرفو متصل کسے کہتے ہیں خود اس لفظ میں اس کی تعریف موجود ہے کہ ضمیر تین طرح کی ہوتی ہے مرفو ہوتی ہے منصوب ہوتی ہے مجرور ہوتی ہے مرفو یہاں پہ کون سی ضمیر مراد ہے ضمیر مرفو یعنی کیا ہو مرفو ہو پھر اس کے بعد ضمیر کی دو قسمیں کی جاتی ہیں ایک ضمیر متصل ہوتی ہے ایک منفصل ہوتی ہے متصل ہونے کا کیا مطلب ہے کہ وہ ورڈ کے ساتھ جڑی ہوئی ہو کبھی وہ بارز ہوتی ہے اور کبھی مستطر ہوتی ہے وہ بھی ایک قسم ہے تو کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی ایسی ضمیر ہے جو کہ مرفو ہے یعنی وہ فائل کی ضمیر ہے ٹھیک ہے کیا ہے یا مبتدا کی ضمیر ہے وہ کون سی ضمیر ہے مرفو کی ضمیر ہے اور وہ متصل ہو یعنی وہ ورڈ کے ساتھ جڑی ہوئی ہو منفصل نہ ہو ٹھیک ہے تو اگر ایسی ضمیر مرفو متصل پر عطف کیا جائے یعنی اسے معتوف علیہ بنایا جائے کیا اسے معتوف علیہ بنایا جائے تو پہلے ضمیر منفصل سے اس کی تاکید لانی چاہیے تو کہہ رہے ہیں کہ ڈائریکٹ اس پر عطف نہیں کیا جائے گا مثلا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کم تو ازن یعنی ہمیں یہ کہنا ہو کہ میں نے میں اور زید کھڑا ہوا تو ہم ڈائریکٹ یوں نہیں کہہ سکتے کہ قمتو و زیرن نہیں کیوں کیونکہ یہاں پر قمتو میں ضمیر کون سی ہے ضمیر ہے اور پھر وہ کون سی ضمیر ہے ضمیر مرفوع ہے کیوں کیونکہ یہ فائل کی ضمیر ہے اور پھر متصل ہے یعنی وہ ورڈ کے ساتھ جڑی ہوئی ہے تو جب ایسی ضمیر مرفوع متصل پر عطف کیا جائے گا تو ضروری ہے کہ ایک ضمیر فاصل لائی جائے کیا لائی جائے ضمیر منفصل لائی جائے اسی ضمیر یعنی جو زمیر متصل ہے اسی کی ضمیر منفصل لائی جائے اور اس پر عطف کیا جائے جس کو جس, جس لفظ کو ہمیں عطف کرنا ہے یعنی ہم مجھے کہنا ہے کہ میں نے اور زید نے پانی پیا میں نے اور زید نے پانی پیا تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ شریبتو و زید کیوں کیونکہ یہاں ضمیر مرفو متصل ہے تو اب ہمیں کیا کرنا ہوگا کہ شربتو میں جو فیل ہے شربتو میں جو ضمیر ہے ہم اس کی ضمیر منفصل لائیں گے اور ضمیر منفصل کیا ہوگی انا ہوگی تو ہم کہیں گے شریب تو انا و زیدن تب یہ کیا ہوگا درست ہوگا ہم اگر ڈائریکٹ کہہ دیں گے کہ میں نے زی... میں نے اور زید نے پانی پیا یعنی شریب تو و زیدن تو یہ غلط ہو جائے گا اسی طرح ہم اور مثالوں پر اسے اپلائی کر سکتے ہیں جیسے ہم نے کہا تم اور زید گئے تم اور زید گئے تو اب آپ زہبت و زیدن نہیں کہہ سکتے ہیں. کیوں کیونکہ یہ ضمیر مرفو متصل ہے مرفو ہے, یعنی فائل کی ضمیر متصل ہے, یعنی جڑی ہوئی ہے تو آ, اب اس پہ ڈائریکٹ ارتھ نہیں کر سکتے بلکہ ہمیں کہنا ہوگا ظاہبتا اور اس میں جو ضمیر موجود ہے ہم اس کی ضمیر ضمیر منفصل لے کر آئیں گے یعنی زہبتہ کی ضمیر منفصل کیا ہوگی انتا تو ہم کہیں گے زہبتہ انتا وزعید ڈائریکٹ نہیں کہیں گے و وزعن بلکہ زہبتہ انتا وزعدن کہیں گے ٹھیک ہے تو یہ بات دروازہ بند کر دیجیے گا تو پہلے ضمیر منفصل سے اس کی تاکید لانی چاہیے جیسے ضرب تو انا و زید انا کہا پھر اس کے بعد زیدن لے کر آیا اس جگہ انا ضمیر منفصل ہے منفصل یعنی جو کہ الگ ہو علاحدہ ہو کسی لفظ کے ساتھ جڑی ہوئی نہ ہو جو حرف عطف سے پہلے تاکید کے واسطے آئی ہے یعنی اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ اس میں تاکید پیدا ہو جاتی ہے اور ایک قانونی نقطہ بھی ہے کہ قانونی نکتہ بھی ہے کہ دونوں یعنی جب ضمیر مرفو متصل پر اچ کیا جا رہا ہو تو ہم ڈائریکٹ ٹچ نہیں کر سکتے بلکہ ضمیر منفصل لانا ہوگا اور معنوی فائدہ اس کا یہ ہوگا کہ اس میں تاکید بھی پیدا ہو جائے گی قرآن میں آپ اس کی کئی مثالوں پر غور کر سکتے ہیں جب بھی قرآن پڑھیں تو کوشش کیا کریں کہ قرآن سے سب سے پہلا مقصد تو یہ ہونا چاہیے کہ ہمیں ہدایت ملے ہماری زندگی کے معاملات میں اس سے رہنمائی ملے تدبر ہم اس لیے کریں اور پھر اس کے بعد چونکہ قرآن بہت سے بہت سی چیزوں میں رہنمائی کرتا ہے تو آپ چونکہ نح کے طالب علم ہے تو آپ اس ناحیے سے بھی قرآن میں غور کر سکتے ہیں آپ کو انشاءاللہ جو بھی آپ قواعد پڑھ رہے ہو اگر آپ اسے قرآن میں اپلائی کریں گے تو قرآن ہی چونکہ مصدر ہے قرآن ہی مرجع ہے نخ کے سارے قواعد قرآن ہی سے نکالے گئے ہیں تو آپ کو بہت فائدہ ہوگا اور نو کو جب اپلائی کرنے لگیں گے تو نو زیادہ سمجھ میں بھی آئے گی اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک استثنا بیان کر رہے ہیں ایک ایکسیپشن بیان کر رہے ہیں وہ ایکسیپشن کیا ہے کہ مگر جب ماتو کیا ماتو یعنی جن جو دو چیزوں کے درمیان اچ کیا جا رہا ہے ان کے بیچ میں فاصلہ ہو جائے کیا ہو جائے فاصلہ ہو جائے کسی بھی حرف کی وجہ سے نفی کی وجہ سے یا بیچ میں کوئی اور جزے جملہ آ گیا اس کی وجہ سے تو پھر اس تاکید کا ترک کر دینا بھی جائز ہے اور جائز اور واجب کے متعلق ہم پچھلی بحثوں میں بار بار ذکر کر چکے ہیں کہ جب ہم جائز کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس دوسری راہ بھی ہے اور جب ہم واجب کہتے ہیں تو واجب کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بس یہی راستہ ہے اس کے علاوہ دوسرا طریقہ کیا ہوگا غلط ہوگا تو یہاں پر کیا کہہ رہے ہیں کہ جب معتوفین یعنی عطف کس پر ہو رہا ہو زمیر مرفو متصل پر عطف ہو رہا ہو ٹھیک ہے لیکن جو معتوف ہے جس کو ہم عطف کرنا چاہ رہے ہیں اس کے اور معتوف علیہ کے درمیان کیا ہو جائے فاصلہ ہو جائے کوئی اور لفظ آ جائے تو ایسی صورت میں ہمیں ضمیر منفصل لانے کی ضرورت آ, یعنی ہمیں جواز ہوگا ہم چاہیں تو ضمیر منفصل لے آئیں اور چاہیں تو نہ لے کر آئیں مثال سے دیکھیے سمجھ میں آ جائے گا آ, جیسے مثال دیے ما اشوکنا والا اراؤن اشوکنا والا اب دیکھیے یہاں پر آباؤنا کا عطف کس پر کیا گیا ہے آباؤنا کیا ہے ماتوف ہے اور ماتوف علی کیا ہے اشرکنا میں جو نا کی ضمیر ہے یہ ہے تو یہ ضمیر کون سی ہے ضمیر مرفوع ہے کیوں کیونکہ یہ فائل کی ضمیر ہے فائل کی ضمیر کیا ہوتی ہے مرفوع ہوتی ہے حالت رفع اور کیا ہے متصل ہے اور یہی بتایا تھا کہ جب ضمیر مرفوع متصل ہو اور اس پر عطف کیا جا رہا ہو تو پھر ضروری ہوتا ہے کہ ہم ایک ضمیر منفصل لے کر آئیں تو اب کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر ایسے کیوں نہیں کہا ما نحنو ولا اشرکنا یعنی یہ کیوں نہیں کہا ما اشرکنا نحنو ولا آباؤنا حالانکہ ابھی ہم نے جو پیچھے قائدہ پڑھا ہے اس کے لحاظ سے ہونا یہی چاہیے تھا کہ نحنو لے کر آتے اور پھر اس کے بعد آباؤنا کو اس پر عطف کرتے لیکن ایسا نہیں کیا ہے تو اس کی وجہ یہ بتا رہے ہیں کہ جب معتوفین یعنی جو نا پر جو عطف کیا ہے اور آباؤنا جو کہ معتوف ہے اس کے درمیان جب کوئی فصل ہو جائے فصل کیسے ہوا ہے لا کے ذریعے سے ہوا ہے لا جو کہ حرف نفی ہے اس کے ذریعے سے کیا ہو گیا فصل ہو گیا تو ایسی صورت میں اس بات کا جواز پیدا ہو جاتا ہے کہ ہم چاہیں تو ضمیر منفصل لائیں اور چاہیں تو نہ لائیں لہذا کہا ما اشرکنا ولا آباؤنا یہاں پر یہ بھی کہنا درست تھا کہ ما اشرکنا نحنو ولا آباؤنا اور یہ بھی کہنا درست ہے ما اشرکنا ولا آبا اونا کیوں کیونکہ جو ماتوف ہے آبا اونا اور ماتوف علی اشرک نام جو نا کی ضمیر ہے اس کے درمیان لا کے ذریعے سے کیا ہو گیا ہے فصل ہو گیا ہے تفریق پیدا ہو گئی تو ایسی صورت میں جواز پیدا ہو جاتا ہے اگلی مثال دیکھیے بات کلیئر ہو جائے گی سیسلا نا رنزا تلا بن اب دیکھیے پہلے ہمیں غور کرنا ہوگا کہ ماتوف علیہ کون ہے یعنی کس پر عطف کیا جا رہا ہے مطبوع کون ہے مطبوع ہے سیاست ہوا کی ضمیر اور ہوا کی ضمیر کیا ہے مرفو ہے یعنی وہ فائل کی ضمیر ہے تو مرفوع ہوئی اور پھر وہ متصل ہے متصل کیوں کیوں وہ لفظ کے ساتھ جڑی ہوئی ہے سیاسلا میں ہوا کہ ضمیر پوشیدہ ہے تو اب جب اس پر عطف کیا جائے گا تو ہم نے پیچھے قائدہ پڑھا ہے کہ جب اس پر عطف کیا جائے گا اس پر کسی کو یعنی جوڑا جائے گا تو ہمیں ضمیر منفصل لانی چاہیے تو ہمیں کہنا چاہیے تھا سیاسلہ نارن ذات بن هو وامراته هو لانا چاہیے تھا کیوں کیونکہ ضمیر مرفو متصل عطف کیا جا رہا ہے لیکن ایسا نہیں کیا گیا تو کہہ رہے ہیں کہ ایسا کیوں نہیں کیا گیا کیونکہ دیکھیے امراتوہ جو کہ معطوف علیہ ہے اور سیاسلہ جو کہ معطوف ہے اس کے درمیان نارزا نارن کے ذریعے کیا ہو گیا فرق ہو گیا ہے آ, اس کے درمیان کیا ہو گیا فاصلہ ہو گیا لہذا اب اس بات کا جواز پیدا ہو گیا ہے کہ اب ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں سیسلہ نارن ذات الحبن ہوا ومراۃ اور ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں سیسلہ نارن ذات الحبن ومراۃ تو یہ تھا آج کا سبق انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو یہ سبق سمجھ میں آ گیا ہوگا بنیادی طور پر اس میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ تاب مطبوع کی ایک قسم عطف ہے اور عطف میں دونوں مقصود ہوتے ہیں یعنی جو خبر بتائی جا رہی ہوتی ہے دونوں خبر میں دونوں معتوف علی اور معتوف دونوں شریک ہوتے ہیں اور آگے بتایا کہ جب ہم ضمیر مرفوع متصل پر عکف کرتے ہیں تو ہم ایک ضمیر منفصل لے کر آتے ہیں ضمیر منفصل کس کی لے کر آتے ہیں اسی ضمیر مرفوع متصل کی مثال دی جیسے زہبتا انتا وزیدن ٹھیک ہے ذہبتا وزیدن نہیں کہہ سکتے یا اسی طرح ہم کہیں ازنتا و ازنتا انت وزعدن اور پھر آگے ایک استثنائی صورت بیان کی کہ اگر معتوف اور معتوف علیہ کے درمیان فاصلہ ہو جائے کیا ہو جائے فاصلہ ہو جائے تو ایسی صورت میں یہ شکل جواز کی ہے کہ آپ چاہیں تو ضمیر منفصل لائیں اور چاہیں تو نہ لائیں یہ ہے آج کا سبق انشاءاللہ آگے کچھ رہ جاتا ہے اس کو انشاءاللہ ہم لوگ اگلے سبق میں پڑھیں گے امید ہے آپ کو یہ سبق سمجھ میں آئے گا کوئی بھی کنفیوژن ہو تو کمنٹ باکس میں اسے شیئر کریں ملتے ہیں اگلے سبق کے ساتھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ